और मेरा मानना यह है कि मुसलमानों में इत्तेहाद अगर होगा तो सिर्फ और सिर्फ अहले बैत की मोहब्बत पर हो सकता है, और इख्तलाफ اختلافات عقیدے پر مسلک پر ہو سکتے ہیں مگر اہل بیت کی محبت پر اختلاف نہیں ہو سکتا۔ تو اسی موضوع پر اسی چیز پر ہم تمام کو اپنے آپ کو جڑنا ہے، اور میری یہ خوش قسمتی رہی کہ آج سے چند مہینے پہلے مجھے نجف اور کربلا جانے کا بھی موقع ملا، اور الحمدللہ میں جب شیر خدا کی بارگاہ میں پہنچا تو وہ جو کیفیت مجھ پر طاری ہوئی تھی میں اس کو بیان نہیں کر سکتا۔ اس کے بعد پھر ہم کو ہمارے دلی کے سپریم کورٹ کے دوست ہے، وکیل ہے نظام پاشا کے ساتھ ہم کربلا گئے۔ وہاں پر جب پہنچے تو وہاں کا ایک اور ہی منظر تھا۔ بہرحال عزیز دوستوں اور بزرگوں، یہ جو دین ہم کو ملا ہے، حضرت علی کی محنت، حضرت علی کی قربانی، ان کی شہادت، امام حسین کی شہادت، اہل بیت کی شہادت سے دین ہم کو ملا ہے، اور اس دین کے لیے ہم کو ضرورت پڑی تو ہم ماضی میں بھی ہم نے اپنا سب کچھ قربان کیا اس دین کی عظمت کے لیے، اور انشاءاللہ تعالی مستقبل میں بھی اگر کوئی ہمارے اتحاد کو چیلنج کرے گا تو ہم علی کے نام لیوا ہیں، اہل بیت کے ماننے والے ہیں، ہم اپنے اتحاد کو مضبوط رکھیں گے۔